نمبر 17 بڑی مخلوق یعنی نبی اور چھوٹی مخلوق یعنی باقی سب بندے اللہ کی شان کے آگے چمار سے بھی زیادہ چمار سے بھی ذلیل ہیں، معاذ اللہ۔ کتاب تقویۃ الایمان صفحہ 14، یہ اسی کتاب تقویۃ الایمان کا صفحہ نمبر 14 صاف طور پر لکھا ہے، ہر مخلوق بڑا ہو یا چھوٹا وہ اللہ کی شان کے آگے چمار سے بھی ذلیل ہے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ واضح طور پر یہ جملہ دیکھیے، حالانکہ وکان عند اللہ وجیہا، قرآن میں اللہ فرماتا ہے اور اللہ کے نزدیک حضور صلی اللہ علیہ وسلم بڑی شان والے ہیں، وکان فضل اللہ علیہ عظیمہ، ان کی شان میں کہ اور آپ پر تو اللہ کا فضل عظیم ہے، اور یہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ نقل کفر، کفر نباشد چمار کا لفظ لگا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں اس سے بھی زیادہ ذلیل ہے، اور اس میں بڑا چھوٹا کسی کی تخصیص نہیں رکھی۔ اندازہ کیجئے جن لوگوں کا نبیوں ولیوں اور مسلمانوں کے بارے میں یہ حال ہے، حالانکہ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، اللہ نے بنی آدم کو اولاد آدم کو عزت دی ہے، اور اِنَّا أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ، قرآن کی سراسر یہ تکذیب ہے، جھٹلایا ہے قرآن کو۔ تو چمار کس کو کہتے ہیں یہ جانتے ہوں گے، کچھ لوگ کہتے ہیں چمار ان کو جو شو میکر، جوتے بنانے والے، نبی